नौजवान फाजिल मदरसा मेराजुल उलूम के उस्ताद, जमीयत उलमा चीता कैंप के जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना मोहम्मद जाहिद साहब कासमी दामत बरकातुहू से दरख्वास्त करता हूँ कि हज़रत तशरीफ़ लाएँ और इस्लाह मुआशरा के उन्वान से खिताब हम सब के सामने पेश करें। जनाब मौलाना मोहम्मद जाहिद साहब कासमी दामत बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन यक़्तुल मुअमिनन मुतअम्मिदन फ़जज़ाउहु जहन्नम ख़ालिदन फ़ीहा व ग़ज़िबल्लाहु अलैहि व लअनहु व अअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वाजिबुत तकरीम बुजुर्ग और अजीज दोस्तों, आज हमारे और आपके सामने स्टेज के ऊपर जो उन्वान लगा है वो उन्वान सीरतुन नबी और इस्लाह मुआशरा का लगा हुआ है। एक बात पर खुशी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के मुताल्लिक़ कुछ सुनने मिलेगा, लेकिन दूसरा जो उन्वान लगा है कि मुआशरे की इस्लाह, इस पर तो अफसोस भी है कि मुसलमानों का समाज है, मुसलमानों की आबादी है और मुसलमानों की अक्सरियत है, और इस मुसलमान की अक्सरियत वाले इलाके में इस्लाह मुआशरा के उन्वान पर प्रोग्राम कराने की नौबत आ रही है। तो मेरे दोस्तों, अब ये बात अच्छी तरह वाज़े हो गई कि मुसलमानों का जो समाज है, मुसलमानों की जो आबादी है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रस्मी मोहब्बत करती है, और आका के गुलाम होने का हमने सिर्फ और सिर्फ इतना एहसास किया कि हम अपनी जुबान से ये तो कहते हैं कि हम आका के गुलाम हैं, दावा कर दिए, दलील से हम बिल्कुल खाली हैं। तो मेरे दोस्तों, हमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सुनने के बाद उन सीरतों को अपनी जिंदगी में ढालने की जरूरत है, और अगर हम नबी की सीरत को अपनाए होते तो खुदा की कसम इस इलाके में इस्लाह मुआशरा के उन्वान पर प्रोग्राम कराने की नौबत ना आती। लेकिन मेरे दोस्तों, यहाँ के जिम्मेदार मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं कि वो इस्लाह मुआशरा के उन्वान पर प्रोग्राम करा रहे हैं। दुआ करो कि अल्लाह ताला इन्हें हिम्मत अता फरमाए और गाहे बगाहे इस प्रोग्राम कराने की तौफीक अता फरमाते रहें। मेरे अजीज दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से रिहलत फरमाए और दाग़े मफारकत जब दिए, तो इस समाज में जितने बसने वाले लोग थे जो नबी को मानने वाले थे, अल्लाह ने उन्हें इंसान कामिल बनाकर पेश किए। और आज के दौर का हाल मेरे दोस्तों ये है कि एक इंसान से मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ इसलिए करता है कि उसका कोई मफाद उससे वाबस्ता है। अगर उससे कोई उसको मतलब नहीं है तो दोस्ती नहीं रखता। एक मैं लतीफ़ा आपको सुना दूं कि एक बस खड़ी हुई, एक बड़े मियाँ और एक नौजवान दोनों बस में सवार हुए। तो नौजवान ने बड़े मियाँ से कहा कि चचा, आपका किराया मैं दूंगा। तो चचा ने कहा कि बेटा, मैं तेरे बाप के दर्जे का हूं, मैं तेरा किराया अदा करूंगा, तू मेरा किराया ना अदा कर। तो वो नौजवान मारे मोहब्बत के बड़े मियाँ से गले लिपट गया और कहा कि किराया तो मैं अदा करूंगा। तो चचा ने कहा कि ठीक है बेटा, किराया तू ही दे दे। जब दोनों मंजिले मकसूद पर पहुंचे और चचा अपना रास्ता लिए और नौजवान अपना रास्ता लिया, तो चचा ने जब अपने जेब में हाथ डाला तो देखा कि पैसा नदारत। फिर चंद दिनों के बाद यही चचा और वही नौजवान
نوجوان ایک چوراہے پر اکٹھا ہوئے تو وہ نوجوان دوڑتا ہوا آیا اور چچا سے گلے مل کے اور مصنوعی آنسو بہاتے ہوئے کہا کہ چچا، جس دن میں نے آپ کے ساتھ فراڈ کیا اور آپ کے جیب سے میں نے پاکٹ ماری، اسی روز میری بچی کا انتقال ہو گیا۔ وہ رونا شروع کیا اور چچا نے اسے دلاسا دینا شروع کیا اور چچا نے سمجھایا کہ بیٹا خیر غلطی ہو گئی، آج تجھے غلطی کا احساس ہے تو اللہ تجھے معاف کر دے گا، دوبارہ ایسی غلطی نہ کرنا۔ پھر اپنے راستے پہ ہو لیے۔ چچا نے جب اپنے جیب کو ٹٹولا تو پھر پیسہ ندارت، پھر دوبارہ اس نے پیکٹ مار لیا، اور جب تیسری دفعہ ملاقات ہوئی ایک ہوٹل میں تو چچا کو جب وہاں دیکھا نوجوان نے تو بھاگا آیا اور دونوں دفعہ کی رقموں کو لے کر کے آیا اور کہا کہ چچا، میں نے آپ کے شان میں بڑی گستاخی کی ہے، دو دفعہ میں نے آپ کی پیکٹ ماری، نہ جانے کتنی تکلیف اٹھانی پڑی ہوگی آپ کو، یہ پیسہ آپ کو میں دیتا ہوں۔ چچا کو پیسہ دے دیا اور چچا ہوٹل میں چائے پی رہے تھے، جب باہر نکل کے دیکھے تو ان کی سائیکل بھی غائب ہے، ان کی سائیکل بھی غائب ہے۔ اس لطیفے کے سنانے کا مقصد یہ ہے کہ میرے دوستو، آج کے دور میں آج انسان صرف اور صرف دوستی اسی لیے رکھتا ہے کہ کوئی مفاد اس میں پوشیدہ ہے۔ اگر اس کی جیب میں پیسہ دیکھ لیا تو مسلمان چاہتا ہے کہ کسی طرح اس کا پیسہ میں لے لوں، اگر وہ عہدہ رکھتا ہے تو چاہتا ہے کہ میں اس کے عہدے سے فائدہ اٹھا لوں، اگر اس کی کوئی پہنچ ہے تو اس کی پہنچ سے میں کوئی فائدہ اٹھا لوں۔ لیکن آقا دو جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدی لا یؤمن عبد حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسی۔ اتنی عام اور اتنی عام فہم بات اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مومن کامل کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اور اس مومن کامل ہونے سے پہلے آقا نے قسم کھائی کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، میں تمہیں یہ تعلیم دے رہا ہوں کہ مومن کامل انسان ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے نا وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرے۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ میری عزت برباد نہ ہو تو اس چاہنے سے پہلے اپنے بھائی کے لیے بھی سوچے کہ میرے بھائی کی عزت برباد نہ ہو۔ اگر وہ چاہتا ہے کہ میری ماں بہن کی عزت نیلام نہ ہو تو اس کا پہلا حق یہ بنے گا کہ سماج میں رہنے والے ہر فرد کے ساتھ اس کا یہ رویہ ہونا چاہیے کہ کسی کی ماں بہن کی عزت نیلام نہ ہو۔ جب یہ عمل کرے گا تو میرے دوستو وہ مومن کامل بنے گا، یہ مومن کامل بنے گا۔ اور امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے کے بعد ایک انسان کا دوسرے انسان کے اوپر کتنے حقوق ہیں تو حضرت نے 23 حقوق لکھے، اور ان 23 حقوقوں میں سے 6 حقوق مولانا اسلم شیخ پوری رحمت اللہ علیہ نے اپنے کتاب میں قلم بند کیا۔ ان میں سے پہلا حق یہ رکھا کہ اگر انسان مومن کامل بننا چاہتا ہے تو پہلا اس کا حق ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے محبت کرے۔ جب وہ محبت کرے گا تو عداوتیں ختم ہو جائیں گی، دشمنیاں ختم ہو جائے گی، اور ایک انسان دوسرے انسان کے جو خون کا پیاسا ہے وہ پیاس ختم ہو جائے گی، اور جب پیار و محبت کی بھری زندگی گزارے گا تو اس روئے زمین پر امن پیدا ہوگا۔ اور دوسری بات حضرت نے لکھی کہ جب محبت کر لیا تو اس کا دوسرا حق یہ بنتا ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کے لیے جان کا محافظ بنے، اور جان کے محافظ بننے کے سلسلے میں آقا کی زندگی اور آقا کی تعلیم ہمارے سامنے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پہ عرفہ کے میدان میں صحابہ کرام کو جوڑ کر کے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، جانتے ہو آج کون سا دن ہے، کون سی گھڑی ہے، کون سا مہینہ ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو آقا نے فرمایا کھلو، سنو کان کھول کے کہ اللہ نے تمہاری جان کو، تمہارے مال کو خانہ کعبہ سے بھی زیادہ محترم بنایا ہے، اور اس مہینے سے بھی زیادہ محترم بنایا جو مہینہ حج کا مہینہ کہلاتا ہے۔ اور اتنے چیزوں کو گنانے کے بعد آقا نے فرمایا
کہ سنو کان کھول کے کہ اگر تم نے کسی ہندو کی، کسی غیر مسلم کی اور ایسا شخص جو تمہارے پڑوس میں رہتا ہے اگر تم نے اس کا قتل کر دیا، اس کے مال کو تم نے دبا لیا، تو سنو وہ غیر مسلم تو ہے، وہ تمہارا برادران وطن تو بن سکتا ہے، لیکن کل قیامت کے دن اگر یہ تمہارے خلاف مقدمہ دائر کرے گا تو اس کا وکیل میں بنوں گا۔ اب سنو میرے دوستو، جس کا وکیل آقائے دو جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہو گئے تو سامنے والا جو فریق ہوگا اس کی تباہی کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، اس کی تباہی کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اور آقا نے فرما دیا کہ ایک انسان دوسرے انسان کے جان کا محافظ بنے، اور اللہ نے اس کے بارے میں وعید نازل فرمائی وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ اتنے دو ٹوک لفظوں میں اللہ نے وعید بیان فرمائی کہ اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان کو قصدن قتل کرے گا تو سنو کان کھول کے اس کا بدلہ جہنم ہے، وغضب اللہ، اللہ کے غضب کا مستحق ہوگا، ولعنہ، اللہ کی اس پر لعنت ہوگی، اور خالدن فیہا کہا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، اور اللہ نے اس کے لیے بڑا دردناک عذاب تیار کیا ہے۔ میرے دوستو، ایک انسان دوسرے انسان کو قتل کر دے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں نے ایک جان کو مارا ہے، خدا کی قسم وہ ایک جان کو مارنے کے بعد ایک خاندان کو تباہ کر دیا۔ اس کے دروازے پر زنا نے دستک دیا، اس کے دروازے پر فقیری نے دستک دیا، اس کے دروازے پر کاسا گدائی نے دستک دیا۔ کیوں میرے دوستو؟ جب ایک باپ مارا جاتا ہے تو اس کی بیوی جو ہمیشہ پردے میں رہا کرتی تھی، اس کی بیوی جو ناز و نخرے میں پلی تھی، اس کی بیوی جو اعلیٰ گھرانے سے ہو کر کے آئی تھی، جب اس کا شوہر مارا گیا تو میرے دوستو جانتے ہو کم عمری میں اس کا شوہر مارا گیا تو وہ زنا بھی اس کے دروازے پہ دستک دے دیتی ہے، اور غریبی اس کے دروازے پر اس طرح دستک دیتی ہے کہ وہ مالدار گھرانے کی پلی ہوئی عورت اپنے دوپٹے کو سر پہ کھینچ کے مالداروں کے دروازے پر جا کر دہائی دیتی ہے اور کہتی ہے اے سماج کے مالدار لوگوں، اے سماج کے ثروتداروں، سنو میرا شوہر مارا گیا، میرے گھر میں بچی جوان ہو گئی ہے، آج اس کے ہاتھ رنگنے کی باری ہے، اس کو رشتہ کرنے کی باری ہے، آج میں تمہارے دروازے پر بھیک مانگ رہی ہوں کہ تم پیسہ دے دو میں اپنے بچی کی شادی کر دوں۔ کیا میرے دوستو ایک قتل کر دینا اور خون کا بہا دینا کتنا بڑا عیب بنا سماج کا، اور کتنے بڑے گھر کی تباہی اور بربادی کا ذریعہ بنا۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ اگر ایک مسلمان کو کوئی جان بوجھ کر قتل کرے گا تو 4 عذاب اللہ نے اس کے متعلق سنا دیا، وغضب اللہ ولعنہ وأعد له عذابا عظیما۔ تو میرے دوستو آج جو انسانوں کا خون سستے سے سستا ہو گیا، اس پر بھی غور کرنے کی بات ہے۔ اور تیسری بات امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھی کہ جان کے محافظ بنے انسان، اور تیسری بات لکھی ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کا مال کا بھی محافظ بنے، اور اس کے سلسلے میں آقائے دو جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دنیا والوں کو بتایا کہ اگر میرے ماننے والے ہو اور میری غلامی کا دم بھرنے والے ہو تو کان کھول کے سن لو اور میری سیرت کا مطالعہ کر کے دیکھ لو۔ نبی کے اوپر تمام صحابہ کرام جان کو قربان کرتے تھے، اور تمام صحابہ یہ کہتے تھے کہ اگر آقا میرے چیز میں تصرف کر لیں گے تو میری خوش بختی ہوگی۔ اتنا سب ہونے کے باوجود آقا کی زندگی میں کبھی یہ چیز نہیں ملتی کہ جبرن کسی سے کوئی چیز لی ہو۔ مسجد نبی کے تعمیر کا مسئلہ آیا، وہ بچوں نے جگہ دینے کی فرمائش کی، آقا نے فرمایا کہ اس کا معاوضہ دیا جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی اونٹنی پیش کی اور فرمایا کہ اے آقا اس اونٹنی کو آپ لے لو، اس کو میں اسی دن کے لیے پالا تھا۔ آقا نے فرمایا کہ اے ابو بکر تیری اونٹنی پہ میں اسی وقت سوار ہوں گا جب تو اس کی اجرت لے لے گا۔ تاریخ
तारीख की किताब इस बात पर गवाह है कि आका ने उनको उजरत अता की। आका चाहते तो ऊँटनी पर बैठ सकते थे, आका चाहते तो मस्जिद नबवी के लिए जगह ले सकते थे और मस्जिद नबवी को तामीर कर सकते थे, लेकिन आका जानते थे कि अगर मैंने मस्जिद के लिए बगैर कीमत अदा किए जगह को ले लिया तो आने वाले दौर में ऐसे नाहंजार खड़े होंगे और दलील के तौर पे ये बात पेश करेंगे कि मस्जिद बनानी हो तो किसी की भी जगह ली जा सकती है, लेकिन आका ने इसके लिए भी रास्ता बंद कर दिया। और इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने चौथी बात फरमाई कि सुनो मुसलमानों, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान के ऊपर हक ये बनता है कि उसकी मुसीबत में काम आए, उसके मुसीबत में काम आए। एक मुसीबत वो है जिस मुसीबत को आदमी जुबान से दिलादा दे सकता है, किसी के बाप का इंतकाल हो जाए जुबान से तसल्ली दे ले, किसी की बीवी का इंतकाल हो जाए जुबान से तसल्ली दे दे, बच्चे का इंतकाल हो जाए जुबान से तसल्ली दे दे। लेकिन कुछ मुसीबतें एक मुसलमान के ऊपर, समाज में रहने वाले के ऊपर ऐसी भी आती है जो जुबान के साथ साथ में माल से भी उसका ताउन करना पड़ता है। आप अपने समाज में घूम फिर करके देखिए, आपको पता चलेगा कि बाप 25,000 की नौकरी करता है, बेटा लाखों के बीमारी में मुब्तला है, शौहर 20,000 की नौकरी करता है, बीवी लाखों के इलाज में मुब्तला है। इस दुख दर्द को इंसान अपना दुख दर्द समझे और जब इस पर अमल करेगा मेरे दोस्तों, तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करेगा। और बीमार आदमी हो जाए तो उसकी तीमारदारी के मुतालिक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी किसी बीमार की तीमारदारी के लिए जाता है तो जब तक वो उसके पास खड़ा रहता है गोया कि वो जन्नत में रहता है, गोया कि वो जन्नत में रहता है। और एक परेशान हाल के बारे में मौला असलम शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबवी में एतकाफ मोतकिफ है और एक बड़ा गंदा हाल, परेशान हाल आया और कहने लगा कि ए नबी के चचा के बेटे, मेरी हालत दिगर गू है, मैं कर्जे के बोझ में दबा हुआ हूं, मेरी कुछ मदद कीजिए। तो हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु बावजूद मोतकिफ होने के फरमाया कि सुन, मैं तेरा इंतजाम करता हूं। और मस्जिद से निकले और लोगों को तलाश करना शुरू किया कि कोई मिले जो मैं इसकी मदद करवा दूं। जब बाहर निकले तो उस अजनबी शख्स ने कहा, उस बद्दू और देहाती ने कहा कि ए नबी के चचा के बेटे, आप अपना एतकाफ भूल गए। तो हजरत ने फरमाया कि एतकाफ नहीं भूला हूं, लेकिन मेरे कानों ने इस बात को अभी जल्दी सुना है और मेरे बाप के चचा, मेरे बाप के भतीजे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गए, ज्यादा दिन नहीं हुए। आका ने फरमाया है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए परेशानी में काम आने के लिए अगर वो 2 कदम बढ़ेगा, अल्लाह उसके हर कदम के बदले नेकियां लिखेंगे। और जो परेशान हाल किसी परेशान हाल के लिए एतकाफ से निकल करके अगर उसकी परेशानी के लिए काम में आएगा तो उसको 7 साल या गालिबन 10 साल के एतकाफ का सवाब अल्लाह अता करेंगे। मेरे दोस्तों, कर्जा देना, कर्जा दिलवाना, मुसीबत के काम आना, अल्लाह ने हर हर कदम पर नेकियां लिख रखी है। लेकिन आज हमारे समाज का दो और हाल ये है कि अगर कोई परेशान हाल किसी से कर्जा मांग ले तो इंसान ये कहेगा कि कर्जा तो दूंगा, बताओ इस पे प्रॉफिट क्या दोगे, इस पर नफा क्या दोगे। मेरे दोस्तों, वो दुनिया के नफे को आखिरत के नफे पे मुकद्दम कर रखा है और वो सूद ब्याज की लालच में मुब्तला हो करके 1 लाख रुपए अगर उस पर दिया है तो उससे मुआवजा तलब करता है। जबकि आका ने फरमाया कि एक मुसलमान किसी मुसलमान को कर्जा देगा और पैसे की अदायगी तक अगर वो सब्र करता रहेगा, अल्लाह की जात से कभी उम्मीद है कि अल्लाह उसको उतने दिनों तक सदके करने के बराबर सवाब अता करेंगे। और एक मुसलमान सूद ब्याज की लानत में मुब्तला होना, वो
عیب نہیں سمجھتا، اس کو معیوب نہیں جانتا. اور جبکہ سود بیاج کے سلسلے میں لکھا گیا کہ ایک آدمی اگر سود لیتا ہے، بیاج لیتا ہے اور سودی کاروبار کرتا ہے، وہ دنیا سے جائے کچھ بھی کرے، لیکن اس کا سب سے بڑا جو عیب بتایا گیا اور اس پر جو سب سے بڑی لعنت بتائی گئی اور اس کا جو گناہوں کی فہرست میں سب سے بڑا گناہ لکھا گیا وہ یہ ہے کہ وہ اپنی ماں سے منہ کالا کرتا ہے. وہ انسان اپنے منہ سے اپنی ماں سے منہ کالا کرتا ہے. میرے دوستو، یہ تمام سماج کی برائیاں آج ہمارے اور آپ کے سامنے اس لیے اجاگر کی جا رہی ہے کہ ہمارا سماج ان تمام برائیوں میں اس طرح گھل مل گیا ہے کہ انسان اس کو برائی سمجھ ہی نہیں رہا ہے. دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ان تمام بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، جزاک اللہ مولانا محمد زاہد صاحب قاسمی دامت برکاتہ.